ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين، اور ہم امید اور تمع رکھتے ہیں کس چیز پر؟ کہ ہمیں داخل فرما دے ربنا، ربی، ربک، ربکم، ربہ، ربہم، نطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. مع کا معنی قوم الصالحين، نیک صالح. اب اس میں یہ کہ ونطمع، تمع کیا ہے؟ کہ ایمان بھی لے آئیں، اچھے اعمال بھی کریں، تو پھر بھی ہمارا حق نہیں ہے کہ اللہ ہمیں جنت دیں. نطمع، پھر بھی ہم امید رکھیں گے، تمع رکھیں گے، لالچ رکھیں گے کہ یہ چیزیں کی تو ہیں لیکن یہ اللہ کا حکم سمجھ کے کی ہیں، لیکن جو اللہ نے جنت میں بھیجنا ہے وہ اپنے فضل ہی سے بھیجنا ہے. یہ چیزیں تو اللہ کے ہم بندے ہیں، ہمیں حق حاصل ہی نہیں ہے کہ ہم جو ہے اللہ کے بندے ہو کر کہیں کہ یا اللہ ہمیں یہ چیز دے دیں اور یہ چیز دے دیں. ونطمع ان يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأصابهم الله بما قالوا، تو پس دے دیا اللہ جل جلالہ نے ان کو جو کچھ انہوں نے کہا. بما قالوا جنات، ایسے باغات. جنت ان کو کیا کہتے ہیں؟ جنات. وجہ بتائی تھی جنت کو جنت کیوں کہتے ہیں؟ جی جنت غیب ہے، جی قریب قریب ہے، قریب ہے. چلو یہ آپ کو مل جائے گی. اس میں یہ ہے کہ جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں ہر وہ چیز جو چھپی ہوئی ہو. جنین، جنین کہتے ہیں اس بچے کو جو ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہوتا ہے اس کو جنین کہتے ہیں، اور جب بچہ پیدا ہو جاتا ہے اس کو رضیع کہتے ہیں، پھر ولید ہو جاتا ہے، پھر بڑا ہوتا ہے، پھر بڑا ہوتا ہے، فطیم ہو جاتا ہے. تو جنین وہ بچہ ہوتا ہے جو اندر ہو، اسی سے جن ہے جو نظر نہیں آتا. جنت کو جنت اس لیے کہتے ہیں کہ ایسا باغ ہے، ایسی ہریالی ہے اس میں، کہ اس میں اتنا زیادہ سرسبزہ ہے، اس کے سرسبزے میں اس کے باغات اور اس کی خوبصورتی چھپی ہوئی ہے کہ وہ اتنا زیادہ خوبصورت ہے. دوسرا یہ ہے کہ وہ ایسی جنت ہے جس کو نہ کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کسی نے سنا، اور نہ کسی کے قلب کے اوپر اس کا خیال اترا. اس میں بھی وجہ بتا دی تھی کہ وہ سارا نزل ہے جو اللہ پاک نے قرآن و حدیث میں بیان فرمایا. حقیقی جنت جو ہے وہ چھپی ہوئی ہے، اللہ جل جلالہ اس وقت ہی عطا فرمائیں گے ایمان والوں کو. وہ جنت کبھی کسی نے دیکھی تک نہیں. جو قرآن اور حدیث میں وہ صرف ضیافت ہے، جو جنت حقیقی ہے وہ ابھی تک کسی نے دیکھی نہیں، جو اللہ نے ایمان والوں کے لیے تیار کر رکھی ہے. جنات تجری، ترجمہ کیجئے، من تحتها الانہار خالدین فیہا وذالک جزاء المحسنین. وہ کا معنی وذالک جزاء المحسنین، یہ بدلہ ہے احسان کرنے والوں کا. والذین کفروا وکذبوا، اور ترجمہ کیجئے، وکذبوا، کذبوا اور کذبوا میں ابھی وہ فرق بتایا تھا، جھٹلانا، شد کے بغیر آئے گا تو جھوٹ بولا انہوں نے، کذبوا جھٹلایا انہوں نے. کذبوا آیتن، آیتن کس کو کہتے ہیں؟ آیا بآیاتنا، ہماری نشانیوں کو انہوں نے جھٹلایا. اولئک اصحاب الجحیم، ترجمہ کیجئے، وہی لوگ، اصحاب صاحب ان کی جمع، جحیم دوزخ. اولئک کا مفرد کیا ہے؟ تلکا اور ذالکا، ذالکا اور تلکا، اس کا جمع کیا ہے؟ اولئک. ھذا اور ھذہ کا جمع کیا ہے؟ ھاؤلاء. احسنتم جمیعا.